अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर सियालवी। हेडलाइंस आपने जानी है, खबरों की तफसीलात में सबसे पहले आपको बताते चलें कि खबरदार कोई एहतजाज के लिए ना निकले। इस्लामाबाद ले इंतजामिया ने मुमकिन एहतजाज करने वालों को इंतबाह जारी कर दिया। तर्जमान इंतजामिया की जानिब से जारी ऐलान के मुताबिक इस्लामाबाद में किसी भी किस्म के एहतजाज और मुजाहरे पर पाबंदी आयद है। शहर में किसी भी किस्म का एहतजाज असेंबली एक्ट की खिलाफ वर्जी होगी। बयान में कहा गया कि गुज़श्ता रोज़ एहतजाज करने वाले अफराद को गिरफ्तार किया गया। अगर दोबारा कानूनी की खिलाफ वर्जी करते हुए एहतजाज किया गया तो सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। शहरियों से इल्तमास है किसी भी किस्म की गैर कानूनी सरगर्मियों का हिस्सा मत बने। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खित्ते में भारत के साथ मई के जारहाना इक़दामात पर शदीद तशवीश का इज़हार। कहा, भारत की गैर कानूनी कार्रवाइयाँ जंगी जराइम के ज़ुमरे में आती हैं। पाकिस्तान अमन का ख्वाह है लेकिन खुद मुख्तारी के दिफा से पीछे नहीं हटेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि मसला कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक नागुज़ीर है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा ताजिकिस्तान बैनुल अक़वामी ग्लेशियर्स कॉन्फ्रेंस में आमद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ताजिक सदर इमाम अली रहमान के दरमियान अहम मुलाकात। सदर ताजिकिस्तान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत को खित्ते के अमन के लिए अहम करार दिया। मुलाकात में दो तरफ़ा इलाकाई और आलमी उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। दिफाई और सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने और मुश्तरका चैलेंजेस से निपटने पर इत्तफाक किया गया। इंसदाद दहशतगर्दी, मुनज़्ज़म जराइम और मनशियात की रोकथाम पर ताउन की ज़रूरत पर जोर। खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और तरक्की के लिए मुश्तरका काविशों पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म ने ताजिक, किर्गिज़ और सरहदी मसले के पुरअमन हल पर सदर ताजिकिस्तान को सराहा। वज़ीर आज़म ने ताजिक सदर को दौरा इस्लामाबाद की दावत दी। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कहना है कि पानी पाकिस्तान की रेड लाइन है और हम इस पर कोई समझौता नहीं करेंगे। पाकिस्तान कभी भी कश्मीर को नहीं भूलेगा। बलोचिस्तान में दहशतगर्दी हिंदुस्तानी साजिश है और उसका बलोचों से कोई ताल्लुक नहीं। हिंदुस्तान जान ले, कश्मीर का कोई सौदा मुमकिन नहीं। पानी पाकिस्तान की रेड लाइन है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दो टोक ऐलान। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, पानी पाकिस्तान की रेड लाइन है और हम इस पर कोई समझौता नहीं करेंगे। उन्होंने कहा, पाकिस्तान कभी भी कश्मीर को नहीं भूलेगा। बलोचिस्तान में दहशतगर्दी हिंदुस्तानी साजिश है, इसका बलोचों से कोई ताल्लुक नहीं। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों के वाइस चांसलर्स, प्रिंसिपल्स और सीनियर असातिज़ा से मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, पाकिस्तान को एक मजबूत रियासत बनाना है जहां इदारे कानून और आइन के मुताबिक आवाम के लिए काम करे। जब कौम मुत्तहिद हो जाए तो दुनिया की कोई ताकत इसे शिकस्त नहीं दे सकती। शुरा ने कहा कि ये जो महफूज धरती है इसके पीछे वर्ती है और पाकिस्तान की फौज पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सैयद आसिम मुनीर ने असातिज़ा से कहा, पाकिस्तान की कहानी आपने अपनी नस्लों को सुनानी है। उन्होंने असातिज़ा को कौम का सबसे बड़ा सरमाया करार देते हुए कहा, आज वो जो कुछ है वालिदैन और असातिज़ा की बदौलत है। उनका कहना था कि नई नस्ल की तरबियत और किरदार साजी असातिज़ा की अहम जिम्मेदारी है। पाकिस्तान का क्रिप्टो इनकलाब की जानिब बड़ा कदम। पाकिस्तान ने पहले सरकारी हिमायत याफ्ता बिटकॉइन रिजर्व का ऐलान कर दिया। स्ट्रेटेजिक बिटकॉइन रिजर्व का ऐलान वज़ीर आज़म के खुसूसी मुआविन बराए ब्लॉक चेन और क्रिप्टो और पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल के CEO बिलाल बिन साकिब ने क्वाइन वेगस में 2025 के दौरान किया। बिलाल बिन साकिब ने डोनाल्ड ट्रंप का हालिया पाकिस्तान और भारत कशीदगी में अमन कायम करने और क्रिप्टो अपनाने के लिए अमरीकी सदर की खिदमत को सराहा। तकरीब में अमरीका के नायब सदर JD वेंस, एरिक ट्रंप और डोनाल्ड ट्रंप जूनियर भी शामिल थे। तकरीब से खिताब में बिलाल बिन साकिब ने एक कौमी बिटकॉइन वॉलेट के क़याम का ऐलान किया। बिलाल बिन साकिब के मुताबिक हुकूमत ने पहले मरहले में बिटकॉइन माइनिंग और AI डाटा सेंटर्स के लिए 2000 मेगावाट से जायद बिजली मुख्तस की है। बिलाल बिन साकिब ने पाकिस्तान डिजिटल असासा जात अथॉरिटी के क़याम का भी ऐलान किया। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए खजाना ने क्रिप्टो काउंसिल पर वजीर खजाना और मुआवन खसूसी से आइंदा इजलास में तफसीली ब्रीफिंग लेने का फैसला किया है। कमेटी ने क्रिप्टो माइनिंग के लिए 2000 मेगावाट बिजली की मुख्तस करने पर पावर डिवीजन से भी वजाहत तलब की है। अरकान कमेटी ने सवाल उठाया कि क्या हुकूमत खुद क्रिप्टो माइनिंग करना चाहती है या निजी शोबे करेगा। स्टेट बैंक हुकाम ने बताया कि क्रिप्टो पर उनकी पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई। चेयरमैन कमेटी ने इस्तफसार किया कि पार्लियामेंट और स्टेट बैंक को एतमाद में लिए बगैर क्रिप्टो काउंसिल कैसे कायम हुई, जिस पर बताया गया कि वज़ीर आज़म ने एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए काउंसिल बनाई। अरकान ने क्रिप्टो को बिजली की फराहमी पर इंडस्ट्री को तरजीह देने का मुतालबा भी किया। पाकिस्तानी मईशत में बेहतरी के लिए आसार। वजारत खजाना ने अपनी ताज़ा तरीन माहाना मुआशी आउटलुक रिपोर्ट जारी कर दी, जिसमें मुल्की मईशत की मुस्बत समत में पेशरफ्त को उजागर किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक आलमी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी फिच ने पाकिस्तान की रेटिंग अपग्रेड कर दी है, जो बैनुल अक़वामी सतह पर मईशत पर एतमाद की अलामत है।
رپورٹ کے مطابق کرنٹ اکاؤنٹ میں 1.9 ارب ڈالر کا سرپلس ریکارڈ ہوا ہے، جبکہ افراط زر اپریل میں کم ہو کر 0.3% پر آ گیا، جو مہنگائی پر قابو پانے کی علامت ہے۔ زرعی شعبے میں بھی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ گندم کی پیداوار کا تخمینہ 28.98 ملین ٹن لگایا گیا، اور صنعتی شعبے میں لارج سکیل مینوفیکچرنگ LSM نے سالانہ بنیاد پر 1.8% اضافہ ظاہر کیا، حالانکہ ماہانہ بنیاد پر 4.6% کمی دیکھی گئی۔ آٹو موبائل شعبے میں قابل ذکر 95.8% اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ 22 میں سے 12 صنعتی شعبوں نے مثبت نمونہ ظاہر کیا۔ IT برآمدات میں 21.1% اضافہ اور ترسیلات زر میں نمایاں بہتری رپورٹ کی گئی۔ ریونیو کے محاذ پر کل محصولات میں 36.7% اضافہ ہوا۔ سینیٹر سیف اللہ ابڑو کی صدارت میں سینٹ کی اقتصادی امور کمیٹی نے داسو ہائیڈرو پاور ٹرانسمیشن لائن منصوبے میں مبینہ کرپشن پر شدید تحفظات کا اظہار کیا۔ 3 سال سے معاملہ ایجنڈے پر ہونے کے باوجود کوئی پیش رفت نہ ہونے پر کمیٹی نے متعلقہ حکومتی افسران کو دوبارہ طلب کیا اور 600 ملین روپے کی کرپشن کی تحقیقات کی ہدایت دی۔ چیئرمین نے حکومت کے بڑھتے ہوئے قرضوں پر بھی تشویش ظاہر کی اور نیسپاک کی جانب سے غلط اعداد و شمار دینے اور منصوبے کی منظوری میں کوتاہیوں پر سخت تنقید کی۔ کمیٹی نے کہا کہ مناسب کارروائی سے 87 ملین روپے بچائے جا سکتے تھے۔ انجینئرنگ ڈیولپمنٹ بورڈ کے ریکارڈ کے حوالے سے بھی سوالات اٹھائے گئے اور نیب FIA کو تحقیقات کا حکم دیا گیا۔ آخر میں غلط معلومات فراہم کرنے والے افسران کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت دی گئی۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری نے کہا ہے کہ دیامر بادشاہ ڈیم سے پانی کی دستیابی بڑھے گی، مگر سستی بجلی کا حصول ممکن نہیں۔ بادشاہ ڈیم کی بجلی مہنگی بھی ہوگی۔ اسلام آباد میں بجلی کے شعبے میں تبدیلیوں پر ورکشاپ سے خطاب میں اویس لغاری نے کہا کہ حکومت سستی اور دستیاب بجلی بڑھانے کی کوشش کر رہی ہے۔ حکومت کو بجلی کی خرید و فروخت سے نکالا جا رہا ہے۔ اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ نجکاری سے صارفین کی مشکلات میں اضافہ نہ ہو۔ وزیر توانائی کا کہنا تھا کہ 3 یا 4 سال میں پاور سیکٹر لاسز کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کو بنیادی لوڈ کے لیے کوئلہ اور گیس سے بجلی پیداوار بڑھانا ہوگی۔ انہوں نے مزید کہا کہ بلوچستان میں ٹیوب ویلز کو شمسی توانائی پر لانے سے سالانہ 60 ارب روپے کی بچت ہوگی۔ سپریم کورٹ میں مخصوص نشست نے فیصلے کے خلاف حکومتی نظرثانی کیس کی سماعت جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ جج آئین ری رائٹ کر سکتے ہیں۔ فیصل صدیقی نے کہا کہ کوئی آئین ری رائٹ نہیں ہوا۔ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے کہ آئین ری رائٹ کیا گیا۔ 3 دن کی مدت کو بڑھا کر 15 روز کرنا آئین دوبارہ تحریر کرنے جیسا تھا۔ سماعت کا مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مخصوص نشستیں فیصلے کے خلاف حکومتی نظر ثانی کیس کی سماعت کے دوران جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 11 رکنی آئینی بینچ نے سماعت کی۔ سنی اتحاد کونسل کے وکیل فیصل صدیقی نے دلائل دیے کہ بینچ نے وکیل کو تمام تحریری معروضات دینے کی ہدایت کی۔ جسٹس مسرت ہلالی نے پوچھا کہ صاحبزادہ حامد رضا اپنی جماعت سے نہیں لڑے، پھر پارلیمانی جماعت کیوں بنائی؟ فیصلے میں 3 دن کو بڑھا کر 15 دن کرنا آئین دوبارہ تحریر کرنے جیسا تھا۔ فیصل صدیقی نے ریمارکس دیے کہ کوئی آئین ری رائٹ نہیں کیا گیا۔ سنی اتحاد کونسل کے وکیل فیصل صدیقی نے مخصوص نشستیں PTI کو ملنے کا موقف اپنایا تو جسٹس امین الدین نے ریمارکس دیے کہ یہ آپ اپنے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں۔ فیصل صدیقی نے کہا نشستیں PTI کو یا ہمیں ملیں ایک ہی بات ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ آپ کی فلم تو پھر فلاپ ہو جائے گی۔ فیصل صدیقی نے جسٹس امین الدین کی نظر کو چیل سے تشبیہ دی تو جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ تعریف کرنا کوئی آپ سے سیکھے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے چیل نہیں شاہین کی درستگی کرائی۔ فیصل صدیقی نے کہا کہ لگتا ہے نظر ثانی میں نے دائر کی، سارے سوال مجھ سے ہو رہے ہیں، ہم مزاحمت کریں گے، ہم نے ناانصافی کے سامنے ہار نہیں ماننی۔ جسٹس مسرت ہلالی نے فوری کہا کہ یہ کھلی دھمکی ہے۔ سپریم کورٹ نے کیس کی سماعت 16 جون تک ملتوی کر دی۔ مخصوص نشستیں PTI کا حق ہے، اس کے بغیر عوامی نمائندگی کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ PTI رہنماؤں کی میڈیا سے گفتگو۔ چیئرمین PPTTI بیرسٹر گوہر نے کہا کہ توقع ہے کہ سپریم کورٹ سے ہمیں انصاف ملے گا۔ مخصوص نشستیں اس جماعت کا حق ہے جس کو عوام نے ووٹ دیا۔ ہماری جیتی ہوئی سیٹوں کے مطابق ہمیں مخصوص نشستیں ملیں گی۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ الیکشن کمیشن کی وجہ سے افراتفری کا عالم ہے۔ الیکشن کمیشن نے اپنا آئینی فرض ادا نہیں کیا۔ 8 ججز نے کہا الیکشن کمیشن اپنی ذمہ داریاں نبھانے میں ناکام رہا۔ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی سپریم کورٹ سے ہم توقع تو رکھتے ہیں ہر حال میں کہ ہمیں انصاف ملے گا۔ انصاف پہ مبنی آئین کے روح کے مناسبت سے فیصلے ہوئے، اس کی انٹرپریٹیشن ہوا تو پاکستان تحریک انصاف اور امید ہے انشاءاللہ تعالی یہ سیٹیں ہماری ہیں، ہمیں ملے گی اور ہمیں ملنے چاہیے، ہم یہ امید کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ دیکھیے یہ مقدمہ PTI کا یا SIC کا مقدمہ نہیں ہے،
یہ مقدمہ پاکستان کے عوام کا مقدمہ ہے، یہ ایس آئی سی یا پی ٹی آئی کا مقدمہ نہیں ہے، یہ پاکستان کی جمہوریت کا مقدمہ ہے۔ ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا 8 فروری اور اس کے بعد جو واقعات ہوئے ان کے نتیجے میں پاکستان کی جمہوریت پر ایک حملہ ان اداروں نے کیا جن کا کام تھا جمہوریت کا استحکام پیدا کرنا، جمہوریت کو فروغ دینا۔ 8 جج صاحبان نے یہ کہا کہ الیکشن کمیشن اپنی ذمہ داری نبھانے میں ناکام رہا، الیکشن کمیشن وہ کچھ نہیں کر سکا جو آئین اس سے توقع کرتا ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس 5 جون سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس محمد آصف سماعت کریں گے۔ گزشتہ ہفتے پی ٹی آئی لیڈرشپ نے کیس مقرر کرنے کی استدعا کی تھی۔ عدلیہ نے کمپرومائز کیا، جب عدالت آزاد کیس سنیں گی اور آزادانہ فیصلے کریں گی تو بانی باہر آئیں گے۔ اڈیالہ جیل کے باہر علیمہ خان کے وکلاء کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو۔ کہا بانی کا پارٹی کے لیے پیغام ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ مضبوطی سے کھڑے ہو جائیں، جو لوگ وزن نہیں اٹھا سکتے وہ الگ ہو جائیں، کوئی گلہ نہیں، نئے لوگ آگے آئیں جو وزن اٹھا سکیں۔ مجھ سمیت تمام کارکن سختیاں برداشت کر رہے ہیں اور مضبوطی سے کھڑے ہیں۔ بانی کسی سے کچھ نہیں مانگتے، انہیں صرف کتابیں پڑھنے اور بچوں سے بات کرنے کی اجازت چاہیے۔ بانی نے ہمیشہ 2 چیزیں مانگی، ایک قانون کی حکمرانی اور دوسرا آئین کی بالادستی۔ جوڈیشری کو وہیں پہ آپ نے کمپرومائز کر دیا۔ عمران خان تب نکلیں گے یہ ججز جب کیس سنیں گے اور یہ ججز جب انصاف دیں گے کہ عمران خان 2 چیزیں مانگتے ہیں، ایک وہ کہتے ہیں رول آف لا، دوسرا وہ کہتے ہیں ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی۔ آج انہوں نے اس کو واضح کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے آئین کی بالادستی۔ ہائی کورٹ نے آرڈرز دیے ہوئے ہیں کہ عمران خان کی بات کرائی جائے اپنے بچوں سے۔ وہ اپنی کتابیں مانگتے ہیں، کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ ان کے ڈاکٹرز کو ان کی ملاقات کے لیے ہمارے پاس ہائی کورٹ کے آرڈرز ہیں، کوئی نہیں پورا کر کے دے رہا۔ بانی پی ٹی آئی نے پنجاب میں بنائی جانے والی 4 رکنی سیاسی کمیٹی پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ بانی پی ٹی آئی نے سیاسی کمیٹی کا نوٹیفیکیشن دوبارہ جاری کرنے کی ہدایت کی۔ بانی پی ٹی آئی نے سینیٹر علی ظفر کے ذریعے پارٹی لیڈرشپ کو پیغام بھجوا دیا۔ بانی پی ٹی آئی نے عالیہ حمزہ کو پنجاب میں سیاسی کمیٹی کا سربراہ مقرر کر دیا۔ بانی پی ٹی آئی نے سیاسی کمیٹی کا نوٹیفیکیشن دوبارہ جاری کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے سینیٹر علی ظفر کے ذریعے پارٹی لیڈرشپ کو پیغام بھجوا دیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے عالیہ حمزہ کو پنجاب میں سیاسی کمیٹی کا سربراہ مقرر کر دیا۔ بانی پی ٹی آئی کا پنجاب میں بنائی جانے والی 4 رکنی سیاسی کمیٹی پر تحفظات کا اظہار۔ بانی پی ٹی آئی نے سیاسی کمیٹی کا نوٹیفیکیشن دوبارہ جاری کرنے کی ہدایت کی۔ دوسری جانب پی ٹی آئی ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی کا پنجاب کی تنظیم سازی کا معاملہ حل نہ ہو سکا۔ پی ٹی آئی ذرائع کے مطابق بانی تحریک انصاف نے عالیہ حمزہ کو پنجاب کی کمیٹی کا سربراہ مقرر نہیں کیا۔ اڈیالہ جیل سے رپورٹرز کو غلط معلومات فراہم کی گئیں۔ بانی نے تمام صوبائی صدور کو کوآرڈینیشن کمیٹیوں میں شامل کرنے کی ہدایت کی ہے۔ بانی سے آج ملاقات کرنے والوں نے کوآرڈینیشن کمیٹی کو ختم کرنے کی بھی کوشش کی۔ عالیہ حمزہ ایک جونیئر کارکن ہیں، وہ سینئرز پر مشتمل کمیٹی کی سربراہی نہیں کر سکتی۔ سینیٹ کی قائمہ کمیٹی خزانہ سے انکم ٹیکس سیکنڈ ترمیمی بل 2025 منظور۔ چیئرمین ایف بی آر کا کہنا ہے کہ سولر پینلز کی درآمد پر اضافی ٹیکس لگانے کا فیصلہ نہیں ہوا، ٹیکس کی شرح بڑھانے کی بھی کوئی تجویز نہیں ہے۔ سینیٹر سلیم مانڈوی والا کی زیر صدارت سینیٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کا اجلاس میں بتانا تھا کہ آئندہ مالی سال سے ٹیچرز کو 25% انکم ٹیکس ریبیٹ حاصل ہوگا اور رواں سال اساتذہ کو ریبیٹ کی مد میں ریفنڈ دیا جائے گا یا ایڈجسٹمنٹ ہوگی۔ بعض دیگر شعبوں کو بھی ریلیف دینے کے لیے بات چیت ہو رہی ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت قانون و انصاف کمیشن کا 44واں اجلاس۔ چیف جسٹس نے کمیشن میں وکلاء نمائندوں کی شمولیت سمیت اہم تبدیلیوں سے آگاہ کیا اور قانونی اصلاحات کے لیے مرحلہ وار اقدامات پر زور دیا۔ اجلاس میں مؤثر قانون سازی کے لیے ایڈوائزری کمیٹی تشکیل دی گئی جو 1 ماہ میں اہم شعبوں کی نشاندہی کرے گی۔ کمیٹی کی سربراہی سیکرٹری قانون کریں گے۔ خواجہ حارث، منیر پراچا اور کامران مرتضی رکن ہوں گے۔ سپریم کورٹ آئینی بینچ میں زیر سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ ججز ٹرانسفر اور سینیارٹی کیس میں درخواست گزار ججز کے وکیل بیرسٹر صلاح الدین کے جواب الجواب دلائل مکمل نہ ہو سکے۔ عدالت نے کیس کی سماعت 16 جون تک ملتوی کر دی۔
सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मोहम्मद अली मजहर की सरबराही में 5 रुकनी आईनी बेंच ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस ट्रांसफर और सीनियरिटी के खिलाफ केस की समाअत की। दौरान समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस के वकील सलाहुद्दीन ने जवाब दलाइल देते हुए कहा, माजी में किसी जज के एक से दूसरी हाई कोर्ट में मुस्तकिल ट्रांसफर की कोई मिसाल नहीं। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए कि मौजूदा जजेस ट्रांसफर्स केस अपनी नौयत का पहला मुकदमा है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए कि आर्टिकल 175A के तहत नई तकर्री हो सकती है। नई तकर्री और तबादले के मानी अलग अलग हैं। बाद अज़ां अदालत ने केस की समाअत 16 जून तक मुलतवी कर दी। दरख्वास्त गुजार जजेस के वकील सलाहुद्दीन आइंदा समाअत पर भी दलाइल जारी रखेंगे। आपको बताएं कि भारतीय रियासती दहशतगर्दी के मजीद शवाहिद मंजर आम पर रह गए। IG पुलिस आज़ाद कश्मीर के मुताबिक 17 अप्रैल 2025 को आज़ाद कश्मीर पुलिस ने दहशतगर्द डॉक्टर अब्दुल रऊफ के अफगानिस्तान में मौजूदगी के शवाहिद पेश किए थे। दहशतगर्द डॉक्टर अब्दुल रऊफ कश्मीरी नौजवानों की जिहाद के नाम पर जहनसाजी करके दहशतगर्दी फैला रहा है। इस मकसद के लिए उसको गाजी शहजाद DTRJK की मुआवनत हासिल है। दहशतगर्द डॉक्टर अब्दुल रऊफ और गाजी शहजाद के अहदाफ में पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के अंदर सरकारी अफसरान, दफातर, अवामी इज्तिमात और अहम दिफाई तनसीबात शामिल हैं। इस बात के शवाहिद भी सामने आए कि कश्मीरी नौजवान अफगानिस्तान से तरबियत लेकर भारतीय एजेंसियों के साथ मिलकर दहशतगर्दी करते हैं। ऑपरेशन सिंदूर के 3 हफ्ते के अंदर ही भारतीय अफवाज शिकस्त का हार एक दूसरे के गले में डालने लगी। भारतीय एयर चीफ अमरप्रीत सिंह ने अपनी ही हुकूमत पर बम गिरा दिया। भारतीय एयर चीफ ने अपनी हुकूमत की दिफाई सनत पर तनकीद करते हुए कहा, एक भी प्रोजेक्ट अपने वक्त पर मुकम्मल नहीं हुआ। बास औकात तो हम किसी प्रोजेक्ट पर यह जानते हुए भी दस्तखत कर देते हैं कि यह मुकम्मल नहीं होगा। भारतीय फजाइया की मुश्किलात कम न हो सकी, कारकर्दगी ना दिखाने पर सियासतदानों की मुसलसल तनकीद। उधमपुर ईस्ट से BJP MLA RS पठियाना ने आड़े हाथों ले लिया। पठियाना ने हिंदुस्तानी फजाइया को नालायक और बेकार के अलकाबात से नवाज दिया। कहा, जब पाकिस्तान ने उधमपुर एयरबेस पर हमला किया तो क्या वो सोए हुए थे? वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन कहते हैं कि हमारी मुसल्लह अफवाज ने तारीखी फतेह हासिल की है। मुसल्लह अफवाज के साथ साथ सियासी क़यादत और ख़ास तौर पर पाकिस्तानी कौम ने इस जंग में जुर्रत का मुजाहिरा किया। इस मुख्तसर वक्त में पाकिस्तानी अफवाज ने भारत को सबक सिखा दिया है। भारत ने दुनिया की मिन्नत समादत करके जंग को ख़त्म करवाया। अगर ये मुख्तसर जंग तूल पकड़ जाती तो भारत सफ्ता हस्ती से मिट जाता। तालमेल पे किसी किस्म की सौदेबाजी की पाकिस्तानियों ने साबित किया कि हमारे सियासी इश्यूज हो सकते हैं आपस में, हमारे सियासी डिफरेंसेस हो सकते हैं आपस में, लेकिन जब मुल्क पे बात आएगी, जब इस वतन पे बात आएगी, इस वतन की मट्टी के बात आएगी, तो हमारे सारे डिफरेंसेस एक जगह पे, हम सब मिलकर एक ताकतवर कुव्वत के साथ अपने मुल्क का दिफा, अपने मुल्क की सालमियत पे किसी किस्म की सौदेबाजी के हम करने नहीं देंगे। तो ये पाकिस्तान एक अजीम कौम साबित हुई है। यहाँ पे कारोबार भी सिक्योर है, यहाँ के मईशत भी सिक्योर है, यहाँ पे लोगों के पास हुनर भी है, दिमाग भी है, टैलेंट भी है। हम सब ने मिलकर अब इस मुल्क की इकॉनमी के लिए जो है वो तारीखी कदम उठाने पड़ेंगे और सब ने मिलकर करना है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का कहना है कि पाकिस्तान ने जो जवाब दिया भारत उसे याद रखेगा। भारतीय जारियत पर दुनिया ने हमारा जवाब देखा, भारत को पता चल गया कि हमारे पास कौन कौन से हथियार हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने PTI पर तनकीद करते हुए कहा, ये लोग मुल्क दुश्मन हैं और जंग के दौरान इनके बयानात देख लें। फील्ड मार्शल की तकरीब में PTI ने शिरकत नहीं की। मशकें तो पहले भी करता रहा, उनको अपने डिफेंस पे बड़ा घमंड था, उनको अपने राफेल पे बड़ा घमंड था और उनको जो है अपने रिजर्व पे बड़ा घमंड था। जब रिप्लाई किया तो उनको पता चला कि पाकिस्तान के पास दिफा में क्या हथियार मौजूद हैं, इस जंग में उन्होंने क्या किरदार अदा किया उनकी जमात ने। और CM हाउस में जो लोग बैठे हुए हैं KP में, वो सारे दिन मुल्क दुश्मनी में और जो अपने सोशल मीडिया चला रहे हैं। फील्ड मार्शल की सेरेमनी थी, उसमें एक पार्टी मौजूद थी जिसका नाम था PTI। पंजाब में सरकारी अफसरान की माली बेज़ाब्तगियां थम न सकीं। रमज़ान निगहबान पैकेज 2024 में माली बेज़ाब्तगियों, नाअहल वसूल कुनिंदगान और डाटा की नाकामी के संगीन इंकशाफात सामने आ गए। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की हालिया रिपोर्ट में सरकारी अफसरान की जानिब से की गई अरबों रुपए की माली बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ हुआ है। ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक 1 अरब 63 करोड़ के पैकेट लाहौर, रहीम यार खान, फैसलाबाद और रावलपिंडी में 4,41,000 वसूल कुनिंदगान को नहीं मिले। गैर अहल 9,300 सरकारी मुलाजमीन ने 3 करोड़ 46 लाख का राशन हड़प किया।
لاہور سے غیر اہل سرکاری ملازمین کی تعداد 4,305، رحیم یار خان سے 961، فیصل آباد سے 2,211 اور راولپنڈی سے ملازمین کی تعداد 1,823 ہے۔ غلط ڈیٹا کی وجہ سے 1 ارب 81 کروڑ روپے ضائع ہوئے۔ 5 لاکھ کے قریب پیکٹ ایسے وصول کنندگان کو دیے گئے جن کے ایڈریس غلط تھے، جسے صرف لاہور یا پی کے لکھا ہوا۔ نامکمل ڈیٹا کی وجہ سے 16,597 کیسز میں نام اور فون نمبر غائب تھے۔ 20 کروڑ سے زائد رقم کے 55,927 نااہل افراد کو پیکٹس ملے۔ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں من پسند کمپنی کو نوازنے اور مہنگے داموں لیبارٹری کٹس خریدنے کا انکشاف ہوا ہے۔ اے بی این نیوز دستاویزی ثبوت سامنے لے آیا۔ پی آئی سی کی پروکیورمنٹ کمیٹی نے ہورا کمپنی کو نوازنے کے لیے محکمہ صحت اسپیشلائزڈ ہیلتھ KPVMS قوانین ہی تبدیل کر ڈالے۔ پیپرا رولز کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سنگل بیڈر کمپنی کو آگے لا کر مہنگے داموں ٹیسٹ کٹس لیے گئے۔ سنگل بیڈر ہونے کی وجہ سے ہورا فارما نے مختلف ٹیسٹ کٹس پچھلے سال کے نسبت 150% تک مہنگے داموں مہیا کیں، جبکہ ہورا فارما نے ٹینڈر قوانین کے مطابق نئے کیسز کیمسٹری اینالائزر مشین بھی تاحال فراہم نہیں کی، جس کی وجہ سے پرانی مشینوں پر کیے جانے والے ٹیسٹوں پر بھی سوالیہ نشان ہے۔ ہسپتال انتظامیہ نے نئی مشینیں نہ ملنے پر بھی کمپنی کے خلاف تاحال کوئی کارروائی نہیں کی۔ دوسری جانب مہنگے ٹیسٹ کٹس خریدنے سے حکومتی خزانے کو کروڑوں روپے کا نقصان پہنچا، اور PIC KMS ڈاکٹر عامر بٹ کا موقف ہے کہ معاملہ ان کے علم میں ہے، ابھی آیا ہے اور سارے معاملے کا جائزہ لیا جائے گا اور مشینیں فوری مہیا نہ کرنے پر کمپنی کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ نیب سندھ نے محکمہ خوراک میں گندم کی خریداری میں اربوں روپے کی کرپشن کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ محکمہ خوراک کے کرنگی اور لانڈھی کے گوداموں پر چھاپے مار کر ریکارڈ تحویل میں لے لیا۔ چھاپوں کے دوران اربوں روپے کی گندم خراب نکلی۔ 2 سال سے کھلے آسمان تلے پڑی گندم کھانے کے قابل ہی نہیں رہی۔ نیب نے خراب گندم کے نمونے لے لیے جس میں کیڑے اور دیگر جراثیم موجود تھے۔ کئی بوریوں میں گندم کی بجائے مٹی بھری ہوئی پائی گئی تھی۔ کورونا ایک بار پھر سامنے آ گیا۔ مختلف اسپتالوں میں 10 کورونا کے تصدیق شدہ مریض زیر علاج ہیں۔ محکمہ صحت کے مطابق رواں سال کے دوران کراچی بھر میں 157 افراد میں کورونا کی تصدیق ہو چکی ہے۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے سیکرٹری جنرل ڈاکٹر عبدالغفور شورو نے تشویش کا اظہار کر دیا۔ کہا، عوام ایک بار پھر ماسک کا استعمال کریں، سماجی فاصلوں کا خیال اور ہاتھ صاف رکھیں۔ مختلف اسپتالوں میں زیر علاج درجنوں افراد میں کورونا کی تصدیق کی ہے۔ آغا خان اسپتال اور ڈائیو ہسپتال اور انفیکشن ڈیزیز اسپتال میں کورونا کے مریض زیر علاج ہیں۔ ان تینوں ہسپتالوں میں 10 سے زائد کنفرم کورونا کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ درجنوں کورونا کے مشتبہ مریض بھی داخل ہونے لگے۔ ABN نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز۔